میں پہلے بھی عرض کیا کہ لسانی ذات اللہ کی ہے، لسانی رسول پاک ہے، لسانی سیدنا صدیق اکبر ہے، لسانی خلفۂ راشدین ہے، لسانی حضور غوث العظم گیلانی ہے، لسانی حضور داتا گنج بخش انگریزی ہے۔ کوئی مستوں کا شہنشاہ، کوئی مظلوموں کا شہنشاہ، کوئی فقراء کا شہنشاہ، میرا نام انہوں نے لے لیا تو بعد میں وہی فیض۔ تو ظاہر میں یہ آپ سمجھتے ہیں یہ میرا نام لے رہا ہے، لیکن عالم باطن میں رسول پاک اور اللہ کی بارگاہ میں یہ سب کہاں سے پھیل رہا ہے؟ یہ تو ظاہری صورت میری فیض اسی ذات کا ہے، فیض اسی لسانی کا ہے۔ پیرے کامل صورت فرمایا، جب یہ آپ نے حکم فرمایا کہ پیر انہوں کہندے نے جڑا ہاتھ چکے تھے اللہ تقدیراں بدل دے، پیر انہوں کہندے نے، تے میرے ہاتھ رکھ کے فرمایا کہ اسے تینوں اوداں دا پیر بنایا تو ہاتھ چکے تقدیر بدل۔ تو پیر کون؟ میں کہ میرے آقا تسی تے سارے نبیاں دے بھی پیر ہو، جس زبان چ تسی عطا فرماتا تے تہاڈے کہن نال میں پیر بنیا، پیر باد میں وہی ہے سب، اور وہ صورت ضلعی لا ہے، اس کی دی دیدے کبریا ہے، یہ ادھر سے جانا مار لگا لاسانی لجپال، علی جی لجپال، لاسانی لجپال،
लजपाल अली लजपाल लासानी लजपाल सिद्दीक लजपाल मुर्शिद लजपाल लजपाल लसानी लजपाल सबसे जुदा है जुदा तेरी सूरत में दिखता खुदा है खुदा मेरा लसानी लजपाल सबसे जुदा है जुदा तेरी सूरत में दिखता खुदा हर एक तेरा पहचान की शुक्रिया मेरे आका शहनशाह है
भरते हैं दामन शाह सबके शाह मौलाए कायनात ए खुदा ऐ शाह मेरे आका सबके भरते हैं दामन शाह सबके शाह मौलाए कायनात ए खुदा ऐ शाह मेरे आका मारिफत खुदा का कर रहा है मारिफत खुदा का कर रहा है रचो तब से रहा कर रहा सबसे जुदा है जुदा तेरी सूरत